बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम आखिर क्यों में मैं आपका मेज़बान के फराज। हमारी आज की मेहमान शख्सियत फरजंद शाहकोट, हल्का PP 132 के सीटिंग MPA जनाब मियाँ मोहम्मद आतिफ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। सर, शाहकोट सिटी की तारीख में अगर हम देखें तो दूर दूर तक जो अर्बन एरिया का कोई भी बाशिंदा है वो आज तक MPA नहीं बना। ज़्यादातर रूरल एरिया के देही इलाकों के MPA बने हैं। 25 जुलाई की रात को जब इलेक्शन का रिज़ल्ट अनाउंस हो जाता है और आपको पता चलता है कि आप 7,000 वोटों की लीड से मेंबर सूबाई असम्बली मुंतखब हुए हैं, तो आपको कैसा महसूस? बड़ा अच्छा महसूस हुआ जी, फ़ख्र महसूस हुआ अपने इलाके पे, अपने शहर पे, पूरे PP 132 पे। और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि शाहकोट को ये शरफ़ हासिल हुआ मेरी शक्ल में कि ज़िंदगी में पहली दफ़ा जब से पाकिस्तान बना है 2-3 हमारे बुज़ुर्गों ने कोशिशें की, लेकिन कोई भी बंदा यहाँ से इलेक्ट नहीं हो सका। सर, गरीब आवाम ने आपको अपने जज्बात और ज़रूरियात का तर्जुमान मुंतखब किया है, तो क्या आज के इस मसरूफियत के दौर में आप समझते हैं कि आप उनकी ख्वाहिशात पर बिल्कुल पूरा उतर रहे हैं? देखिए जी, किसी भी इंसान की ख्वाहिश पर तो कोई इंसान नहीं पूरा उतर सकता। लोग तो अल्लाह ताला पे राज़ी नहीं है, लेकिन कोशिश की जा सकती है और कोशिश कर रहा हूँ अल्लाह की मेहरबानी से कि जहाँ तक मेरे बस में है, मेरी इस्तात में है, जहाँ तक मुझे मेरी पावर यूज़ करने का है, मैं अपने इलाका की आवाम के लिए जो बेहतरी जो है वो उनके लिए। माशाअल्लाह। तो मियाँ साहब, हर सियासी पार्टी गरीब आम आवाम के मसाइल को मोहरा बनाकर बरसर इक़्तिदार आती है। आप यकीनन इस बात से तईद करेंगे, मगर जब सियासतदान बरसर इक़्तिदार आ जाते हैं तो हस्बे रवायत, वो पुरानी बात है, काफ़ी पुरानी PP के दौर की, कि तुम उधर हम इधर, कि आप शाहकोट में हम इस्लामाबाद या लाहौर में, आपकी सोच इस बारे में क्या अक्सी करती है? ये तो मेरा ख्याल आप बेहतर इसका जवाब दे सकेंगे, लेकिन फिर भी मुझे जवाब देना पड़ेगा क्योंकि आप साफ़ी हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने इलाका में हूँ, शाहकोट में हूँ, बारबटन में रहता हूँ, शाहकोट में रहता हूँ। अपने जितने गाँव हैं मैं किसी के साथ राब्ते में, ऐसा नहीं है कि राब्ते में नहीं। माशाअल्लाह। तो मियाँ साहब, अंदरून शहर सड़कों के लिए जो ADP का प्रोजेक्ट था उसका आपने सर्वे भी करवाया, मगर काफ़ी सारी आवाम जो कि मीडिया से दूर हैं, सोशल मीडिया से दूर हैं, TV से दूर हैं, काइंडली आप उनको बताना पसंद करेंगे कि इस प्रोजेक्ट में आपकी जो काविशें हैं वो किस हद तक हैं, ताकि लोगों को आपके वर्कआउट का पता भी चल सके? देखिए, जब मैं सियासत में नहीं था तो मुझे भी नहीं पता था कि क्या क्या इनके प्रोसीजर होते हैं। ADP में आ चुका है, पूरे सिटी के जो रोड्स हैं, जहाँ से भी आप शाहकोट में एंटर होंगे, जहाँ से एग्ज़िट होंगे शाहकोट से, वहाँ पे आपको 24 फीट जो है वो कारपेट रोड और दोनों साइडों पे टफ टाइल जो बाकी जगह बच जाएगी और दोनों साइडों पे नाले होंगे वाटर। तो इंशाल्लाह ताला इसके लिए मैं थोड़ा सा बताता चलूँ कि तकरीबन 57 करोड़ रुपीस जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ शाहकोट शहर के लिए आए हैं और जो मंजूर हो गए हैं, ADP में छप गए हैं। इंशाल्लाह ताला अगस्त के एंड तक इसका टेंडर हो के तो काम स्टार्ट हो जाएगा इंशाल्लाह, और अगले अगस्त तक इंशाल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से आप लोग कारपेट सड़कों पे जाएंगे। जो हमारी महरूमियाँ थी पूरे शाहकोट शहर की कि यहाँ पे 6-6 दफ़ा MNA होने वाले, 2-2 दफ़ा लगातार MPA होने वाले हजरात जो हैं, कभी किसी बंदे ने शाहकोट शहर के लिए नहीं सोचा। हमेशा यहाँ से जीते हैं और यहीं का नहीं सोचा। आपके सामने कि पिछले 10 साल दौरे हुकूमत में जो कि नून लीग की गवर्नमेंट थी, नून लीग का MPA था, लेकिन हमारे शहर में किसी ने 1 रुपया तक नहीं लगाया। अगर लगाया भी है तो वो तकरीबन 80% अपनी जेबों में और 20% से वो झाड़ पूंछ करके चले गए। नाजरीन, हम मियाँ साहब की बहुत दिलचस्प और मालूमाती बातों से बहरामंद हो रहे हैं। अभी टाइम हो रहा है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। स्टे विद अस, टाइम फॉर ब्रेक। अरे पहले हाथ तो धो लो। भाभी, थक गया हूँ हाथ धो धो के। चाचू, वायरस अभी थका नहीं, खतरा अभी टला नहीं। तो क्या करूँ? जर्म्स को तुम न स्प्रेड करो, वॉश करो। हाँ चाचू, खतरा नहीं हुआ है, वायरस में है अभी दम। तुम भी रिलैक्स करो, तकरीबन 5 साल से जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं,
پہلے بھی MBA صاحبان آئے اور چلے گئے، ابھی بھی جو کام ہے وہ انڈر پروسیس ہے. آپ دیکھیں کہ غوثیہ کالونی کے معاملات ہیں، چٹی روڈ پہ دیکھ لیں کھالا گرنے کے، یا پھر یہ ٹیلی فون ایکسچینج والا ایریا ہے ادھر بھی نالا گر گیا ہے، جگہ جگہ پہ بلاکیج ہے، بریکیج دی ہوئی ہے. حالانکہ میرا خیال ہے جہاں تک نالا بن گیا تھا اس کو ایکٹیویٹ کر دینا چاہیے تھا. تو اس سلسلے میں اس چینل کی وساطت سے آپ سے یہی عرض کروں گا کہ جو بھی اس سے متعلقہ انتظامیہ ہے ان کو کائنڈلی اس بارے میں ہدایات جاری کی دیں، ان کو ہدایات جاری کریں تاکہ جلد از جلد یہ جو شہر والے معاملات ہیں ڈرینیج کے یہ حل ہو سکے، سیوریج کے، کیونکہ لوگوں کی جو ساری زندگی کی محنت کی کمائی ہے وہ ضائع ہو رہی ہے، بنیادوں میں پانی جا رہا ہے. اس سلسلے میں آپ کے چند الفاظ سننا چاہوں گا. دیکھیں جی، وہ جو برساتی نالا بڑا تارے کوٹ سے آ رہا ہے چٹی روڈ سے، وہ اصل میں پچھلی گورنمنٹ کا پروجیکٹ تھا، انہوں نے پیسے کھانے کے لیے بنایا ہوا تھا. اس کی سب سے پہلے جو اس کی کرپشن تھی، ناقص مٹیریل تھا، وہ کسی صحافی نے بھی نہیں پوائنٹ آؤٹ کیا تھا. وہ میں نے یہاں پہ منسٹر میاں محمود رشید صاحب، DC صاحب سارے آئے تھے، سیکرٹری پبلک ہیلتھ آیا تھا، تو ان کو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا، جس کی وجہ سے ان کو دوبارہ سارا نالا جو آپ کو پتہ ہی ہے کہ بنا تھا. اور یہ جو گرنے والی بات ہے، یہ جو نیا ابھی بنا ہے اس کے پیسے میں لے کے آیا ہوں، فنڈ میں لے کے آیا ہوں، بشیر برکت پلازے والا بھی، اور دوسرا بھی وہ ابھی بنا ہی تھا. اور صبح آپ کو پتہ ہے کہ ویری نیکسٹ ڈے جو اتنی زیادہ بارش ہوئی کہ ابھی اس کے ساتھ مٹی لگانی تھی، اس نے سوکھنا تھا، اس کو پانی لگنا تھا، تو اس وجہ سے وہ نالے گر گئے ہیں. ورنہ آپ نے کوئی اینٹ اگر دوم دیکھی ہے تو میں حاضر ہوں. جو میرے پروجیکٹ ہیں ان میں اگر کوئی بندہ میرے سے آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہہ نہیں سکتا کہ میں نے کوئی پیسے لیے ہیں. کوالٹی اور کوانٹٹی جو ہے وہ دیکھیں، میں 24 گھنٹے تو ان کے اوپر نہیں رہ سکتا. یہ آپ عوام کا بھی حق ہے، آپ کا فرض ہے. میاں صاحب، غریب عوام کی گزارش یہی ہے کہ اس کام کو جلد از جلد پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے، کیونکہ لوگوں کے گھروں کی بنیادوں میں پانی جا رہا ہے. ہر غریب آدمی پوری زندگی کی جمع پونجی اپنے گھر پہ خرچ کرتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. جلدی کی بجائے تھوڑا سا اگر 2-4 دن اس کو لیٹ بھی کر لیں، اس کا انتظار. منسٹر کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ شاہ کوٹ لاہور روڈ GT روڈ پہ واقع ہے، اس کے لیے ٹراما سینٹر بھی ضروری ہے. تو وہ کبھی کسی نے 6 دفعہ 2 دفعہ MPA MNA ہونے کے باوجود کسی نے اس بات پہ توجہ نہیں دی. تو ٹراما سینٹر بھی آپ کا جو ہے انشاءاللہ اگست یا ستمبر میں سٹارٹ ہو جائے گا. وہ 15 کروڑ پہ اور 15 کنال جگہ ہم نے THQ کے ساتھ جو گودام ہے وہ اس کو دے دیا. وہ کنورٹ ہو گئی ہے دوسرے نام پہ، THQ کے نام پہ، اور انشاءاللہ وہ ستمبر میں سٹارٹ ہو جائے گا. اس کے بعد جو نوجوان ہمارا طبقہ ہے، میرے بھائی ہیں، میرے ہم ایج ہیں، سپورٹس جو شوقین ہے، جیسا کہ آپ بھی بڑے شوقین ہیں سپورٹس کے. میں آن دا ریکارڈ پروگرام کی وساطت سے بتانا چاہوں گا کہ میں نے تقریباً 2 ماہ پہلے آ کے میاں صاحب سے ایک جمنیزیم کی ریکویسٹ کی تھی کہ ہمارے شہر میں سپورٹس جمنیزیم نہیں ہے، تو اس کے لیے مشہور بھی ہے میاں صاحب. وہ آ گیا جی انشاءاللہ تعالی. ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے، سپورٹس مین ہے، ان کو میں یہ بتاتا چلوں، ان کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ 15 کروڑ اور 20 کنال جگہ پہ کالج روڈ پہ جو اسٹیڈیم ہے، اس میں 15 کروڑ کی لاگت سے سپورٹس جمنیزیم بننے جا رہا ہے، اور ستمبر میں وہ سٹارٹ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. کوئی لمبے وعدے نہیں ہیں. ماشاءاللہ. اور آج کے پروگرام کا آخری سوال کہ غریب کا بچہ جتنا مرضی پڑھ جائے اس کے لیے کہیں بھی نوکری اویلیبل نہیں ہے. نہ تو پہلی دور حکومت میں غریب عوام کے لیے نوکریاں تھیں اور نہ ہی آج ہیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا اس پروگرام کی وساطت سے کہ MPA کوٹا میں کیا آپ کے دور حکومت میں اس امر پہ کوئی کام ہو رہا ہے پلیز؟ دیکھیں جی، پچھلے سال ایجوکیشن میں سیٹس آئی تھی اور میرے حصے میں 15 سیٹس آئی تھی. اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ فخر کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہ 15 کی 15 سیٹیں ہیں وہ آن میرٹ غریب عوام کو ملی ہیں. میرے کسی بھانجے بھتیجے کو یا میرے بیٹے کو یا میرے کسی رشتہ دار کو نہیں ملی. میرٹ پہ ملی ہیں درجہ 4 کی، اور ملی بھی غریب لوگوں کو جن کا حق ہے. میں کسی کا حق نہیں کھاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. جیسا کہ آپ کو پتہ ہی کہ پچھلے لوگ ایسے ہی کرتے رہے، بھانجے بھتیجے سارے یہاں پہ گورنمنٹ کا پیسہ بھی کھا رہے ہیں، تنخواہیں کھا رہے ہیں، ان کو لکھنا تک نہیں آتا. بہت شکریہ میاں صاحب. بہت شکریہ جی. ناظرین، میاں صاحب سے بہت ساری معلوماتی باتیں ہمیں جاننے کو ملی. اس کے علاوہ انہوں نے اپنے جذبات اور خیالات کا اظہار بھی کیا، عوام کے لیے ہمدردی اور محبت کا بھی اظہار کیا. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے گا. اللہ